योगा अंदर कमरे में मौजूद फोन उठाकर यहाँ ले आओ, अमीर काकेश ने कहा तो योगा सर हिलाता हुआ एक कोने में मौजूद दरवाजे की तरफ बढ़ गया। चंद लम्हों बाद वो वापस आया तो उसके हाथ में एक फोन मौजूद था जिसके साथ तार मुंसलिक थी। इसने फोन अमीर काकेश के सामने मेज पर रख दिया। अमीर काकेश ने रिसीवर उठाया और नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। मायारान बोल रहा हूँ। राब्ता कायम होते ही एक मर्दाना आवाज सुनाई दी। लहजा स्पॉट था। अमीर काकेश बोल रहा हूँ बड़ी हवेली से। अमीर काकेश ने बड़े नहुवत भरे लहजे में कहा। हुक्म आका। मायारान ने इस बार इंतहाई नर्म और मोदबाना लहजे में कहा। वो हवेली में मुसल्ला दरबानों का सरदार था। हमसे मुलाकात के लिए कौन आया है? अमीर काकेश ने पूछा। आका, एक औरत और एक मर्द आए हैं। उनका कहना है कि उनका आपसे मिलना आपके फायदे के लिए बेहद ज़रूरी है। हमने उन्हें बताया है कि आका हवेली में मौजूद नहीं है और ना ही हमें इल्म है कि आका कहाँ है और ना ही हमें इल्म है कि आका कब वापस आएंगे, लेकिन उन्होंने कहा है कि वो आपकी वापसी का इंतज़ार करेंगे, इसलिए मजबूरन हमने इन्हें मेहमान खाने में पहुंचा दिया। अब आप जो हुक्म दें उसकी तामील होगी। मयारान ने इंतहाई मोतबाना लहजे में कहा। मेरा हुक्म सुनो, इन्हें फौरी तौर पर हलाक कर दो। बगैर कोई लम्हा ज़ाया किए इन पर गोलियों की बौछार कर दो। अमीर काकेश ने तेज़ और तहकुमाना लहजे में कहा। हुक्म की तामील होगी आका, मैं अभी इन्हें हलाक कर देता हूँ। मयारान ने स्पॉट लहजे में जवाब दिया और अमीर काकेश ने मजीद कुछ कहे बगैर रिसीवर रख दिया। योगा। अमीर काकेश ने एक तरफ सर झुकाए खड़े योगा से मुखातिब होकर कहा। हुक्म आका। योगा ने मोतबाना लहजे में जवाब देते हुए कहा। जाओ और जाकर देखो कि मयारान मेरे हुक्म की तामील किस तरह करता है और फिर इनकी मौत के बारे में मुझे आकर इत्तला दो। अमीर काकेश ने कहा। हुक्म की तामील होगी आका, योगा ने जवाब देते हुए कहा और तेजी से मुड़कर कमरे के दरवाजे की तरफ बढ़ गया। मुझे यकीन है अमीर महरूम कि अब ये दो अफराद तो जिंदा नहीं रहेंगे, लेकिन अमीर महरूम आप एक हफ्ता क्यों इंतजार कर रहे हैं? उल्लुओं के होने के असरात को दूसरे तरीके से भी तो खत्म किया जा सकता है। हमें जल्द अज जल्द ब्लैक स्कार्फ को जिंदा करना चाहिए। अमीर काकेश ने कहा। दूसरा तरीका? क्या मतलब? कौन सा दूसरा तरीका? अमीर महरूम ने चौंक कर कहा। आप शैतान के दरबार की सबसे बड़ी ताकत रोज़म को बुलाकर इसे कहें कि वो अपनी ताकत से उल्लुओं के होने के असरात खत्म कर दे। अमीर काकेश ने कहा। अच्छा, आप कहते हैं तो मैं आपके सामने बुला लेता हूँ, अमीर महरूम ने कहा और उसके साथ ही वो कुर्सी से उठकर खड़ा हो गया। उसने दोनों हाथ अपने सर से ऊपर उठाकर उन्हें अजीब से अंदाज में घुमाना शुरू कर दिया। उसने आंखें बंद कर रखी तो इसका जिस्म आहिस्ता आहिस्ता ढीला पड़ता जा रहा था। फिर यकलहत ऐसी आवाजें आना शुरू हो गई जैसे खौफनाक तूफान आ रहा हो। चंद लम्हों बाद कमरे में यकलहत गुप्त अंधेरा सा छा गया, लेकिन ये अंधेरा चंद लम्हों से ज्यादा ना रहा था। फिर दोबारा रोशनी हुई तो अमीर काकेश और अमीर महरूम के सामने दीवार पर एक अजीबुल हल्का सींगों वाले इंसान का हेवला सा थरथराता नजर आ रहा था, जबकि अमीर महरूम दोबारा कुर्सी पर बैठ गया था। क्यों बुलाया गया है मुझे? अमीर महरूम इस थरथराते हुए वजूद में से अजीब चीखती हुई कराहती आवाज सुनाई दी। हमसे क्यों पूछ रहे हो रोज़म? तुम्हें तो मालूम होना चाहिए कि तुम्हें क्यों बुलाया गया है, अमीर महरूम ने जवाब देते हुए कहा। तुम ब्लैक स्कार्फ को जिंदा करने के लिए बेचैन हो और उल्लुओं के होने के असरात जल्द अज जल्द खत्म करना चाहते हो, लेकिन इसके लिए तुम्हें कुछ मेरे हवाले करना होगा। रोज़म ने कहा। क्या मतलब? क्या मांगना चाहते हो? बोलो, अमीर महरूम ने जवाब दिया। तुम्हारे पास जो बिल्कुल स्याह रंग के 10 कुत्ते हैं, मुझे इनका खून चाहिए। बोलो, दोगे? रोज़म ने कहा। ये तुम क्या कह रहे हो? तुम्हें मालूम तो है ये 10 काले कुत्ते असल नहीं है, बल्कि मेरी वो ताकतें हैं जिनके लिए मैंने कई सालों तक मेहनत की है और जिनकी वजह से आज मेरी अमीर महरूम की अहमियत है। अमीर महरूम ने गसीले लहजे में कहा। तो फिर इंतज़ार करो, जब असरात ख़त्म होंगे तो तुम अपनी मर्जी कर लेना, लेकिन ये बता दूं कि 2 उल्लुओं का खून गिरा है, इसलिए 2 हफ्ते तक तुम अगर इस वादी में उतरे तो हलाक हो जाओगे। और ये भी बता दूं कि जो लोग तुम्हें और अमीर काकेश को इस काम से रोकने के लिए यहाँ पहुंचे हैं, वो तुम दोनों के लिए इंतहाई खतरनाक साबित हो सकते हैं। हाँ, जब ब्लैक स्कार्फ जिंदा हो जाएगा तो फिर ये लोग तुम्हारा कुछ ना बिगाड़ सकेंगे, क्योंकि ब्लैक स्कार्फ की ताकतें भी तुम्हारे साथ हो जाएंगी। रोज़म ने तफसील से जवाब देते हुए कहा। दे दो काले कुत्ते अमीर महरूम, दे दो। एक बार ब्लैक स्कार्फ जिंदा हो जाए फिर ऐसे हजारों कुत्ते हासिल किए जा सकते हैं। अमीर काकेश ने अमीर महरूम से मुखातिब होकर कहा। लेकिन ये काले कुत्ते मेरी ताकतें हैं, इनकी वजह से मेरा रोब बना हुआ है, अमीर महरूम ने हिचकिचाते हुए लहजे में कहा। तुम अमीर महरूम हो, बजाते हो तुम शैतान के खास नुमाइंदे हो। काले कुत्ते तो बस काले कुत्ते ही होते हैं, अमीर काकेश ने मुंह बनाते हुए कहा। ठीक है रोज़ा, मैं तुम्हें काले कुत्ते दे देता हूँ, लेकिन ये बताओ कि तुम उल्लुओं के खून के असरात खत्म करने में कितना वक्त लोगे? अमीर महरूम ने कहा। सिर्फ चंद लम्हे, मगर मुकम्मल असरात कल सुबह तक खत्म हो जाएंगे। कल सुबह तुम जाकर ब्लैक स्कार्फ को जिंदा कर सकोगे। तुम्हारी राह में
कोई रुकावट बाकी ना रहेगी, रोज़म ने जवाब दिया। तो जाओ, मैंने 10 काले कुत्ते तुम्हें दे दिए, अमीर महरूम ने हाथ उठाते हुए कहा। तो रोज़म के मुंह से मुसर्रत बड़ी कलकारी सी निकली और वो गायब हो गया। फिर जैसे खौफनाक तूफान की आवाज़ें आती हैं, इस तरह की खौफनाक आवाज़ें दूर से सुनाई देने लगीं। इनमें कुत्तों के खौफनाक अंदाज में भौंकने और फिर इनकी तवील चीखें भी सुनाई देती रहीं। अमीर महरूम आंखें बांध किए बैठा रहा। उसके चेहरे पर अफसोस के तासुरात नुमाया थे। जब आवाज़ें ख़त्म हो गईं तो उसने आंखें खोली और बेख्तियार एक तवील सांस लिया। इसी लम्हे दीवार पर रोज़म की तस्वीर एक बार फिर थरथराने लगी। शुक्रिया अमीर महरूम, मैं अब वापस जा रहा हूँ। तुम्हारे रास्ते की तमाम रुकावटें मैंने दूर कर दी हैं। उल्लुओं के खून के असरात मैंने एक लम्हे में ख़त्म कर दिए हैं, मगर तुम कल सुबह जाकर अपना काम कर सकते हो। अब मैं जा रहा हूँ, रोज़म ने कहा और इसके साथ ही दीवार स्पॉट हो गई। चंद लम्हों तक दूर जाती हुई तूफानी आवाज़ें आती रहीं, फिर खामोशी तारी हो गई। तो अमीर महरूम ने एक तवील सांस लेकर फ़ोन को अपनी तरफ खिसकाया और रिसीवर उठाकर नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। दारपोश बोल रहा हूँ, राब्ता कायम होते ही दूसरी तरफ से उसके नायब दारपोश की आवाज़ सुनाई दी। अमीर महरूम बोल रहा हूँ, अमीर महरूम ने सख्त लहजे में कहा। हुक्म आका। दारपोश का लहजा इस पर पहले से कई ज़्यादा नर्म और मुदबाना था। उल्लुओं के खून के असरात खत्म हो चुके हैं, इसलिए कल सुबह हमने वादी शाहां जाना है और इस कुएं को जाहिर करके आगे काम करना है। तुम तमाम तैयारी के साथ मुझे सुबह से यहाँ लेते जाना, मैं तैयार मिलूंगा, अमीर महरूम ने कहा। मगर आका, आप तो कह रहे थे कि इनके साथ एक हफ्ते तक रहेंगे, जबकि अभी तो एक हफ्ता नहीं गुजरा, दारपोश ने हैरत भरे लहजे में कहा। मैंने खसूसी ताकतों से मदद लेकर इनके असरात खत्म करा दिए हैं। मैं जल्द अज जल्द ब्लैक स्कार्फ को जिंदा करना चाहता हूँ, अमीर महरूम ने कहा। ठीक है आका, हुक्म की तामील होगी, दूसरी तरफ से इस बार मुतमईन लहजे में कहा गया। तो अमीर महरूम ने रिसीवर रख दिया। अब तुम खुश हो अमीर का केश? वैसे मैंने तुम्हारे कहने पर अपने 10 काले कुत्तों का खात्मा कर दिया है, वरना मैं एक हफ्ता इंतजार भी कर सकता था, अमीर महरूम ने अमीर का केस से मुखातिब होकर कहा। तुम 10 काले कुत्तों का अफसोस कर रहे हो अमीर महरूम, हालांकि तुम्हें मालूम है कि ब्लैक स्कार्फ जब जिंदा होगा तो तुम्हारी ताकत पूरी दुनिया पर हावी हो जाएगी। शैतान ने तुम पर मेहरबानी की है कि मौजूदा दौर में ब्लैक स्कार्फ को जिंदा करने और ब्लैक स्कार्फ का अमीर बनने का तुम्हें मौका दिया है। मेरी हसरत है कि काश ये मुझे मौका दिया जाता, अमीर काकेश ने कहा। शैतान जो मुनासिब समझता है वही करता है, क्या तुम इस बात पर खुश नहीं हो? अमीर महरूम ने कदरे गसीले लहजे में कहा। उसे यकीनन अमीर काकेश की ये बात बहुत बुरी लगी थी। असल बात तो यही है कि ब्लैक स्कार्फ का अमीर बनना मेरी ख्वाहिश थी, लेकिन मुझे ये भी मालूम है कि ये काम सिर्फ तुम ही कर सकते हो। तुम मुझसे ज़्यादा शैतान के करीब हो और इसी वजह से तुम्हारे पास मुझसे ज़्यादा ताकतें हैं, अमीर काकेश ने जवाब दिया। तुम फिक्र मत करो, ब्लैक स्कार्फ का अमीर बनते ही मैं तुम्हें पूरी दुनिया में अपना नायब बना दूंगा, अमीर महरूम ने कहा। तुमने अमीर फवाद की तरह पूरी दुनिया में कई अमीर बनाए हैं, वो किस लिए बनाए हैं? अमीर काकेश ने कहा। तो अमीर महरूम बेख्तियार हंस पड़ा। तुम्हारा क्या ख्याल है कि पूरी दुनिया ही हमारी अतात शुरू कर देगी? अमीर महरूम ने कहा। सवाए मुसलमानों के बाकी तमाम लोग तो हमारी पनाह में आ जाएंगे, और मुसलमानों का क्या है? ब्लैक स्कार्फ के सामने उनकी क्या हैसियत रह जाएगी? अमीर काकेश ने कहा। हाँ, बज़ाहिर तो ऐसा ही लगता है, लेकिन मेरा ज़हन कहता है कि ऐसा नहीं होगा। मुसलमान हमारे खिलाफ सख्त तरीन जदोजहद करेंगे, अमीर महरूम ने कहा। वो क्या कर लेंगे? इनका बस भी सिर्फ इस वक्त तक चल सकता है जब तक ब्लैक स्कार्फ दोबारा जिंदा नहीं हो जाता, इसके बाद वो कुछ भी ना कर सकेंगे, अमीर काकेश ने कहा। लेकिन तुमने जिन लोगों को पूरी दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में अमीर बनाया है, जैसे मिस्र का फवाद है, ये सब तो शैतानी ताकतों की बजाय आम लोग हैं, ऐसे लोग जो आम अंदाज में काम करते हैं, जैसे कोई बड़ा बदमाश काम करता है, जबकि तुम्हें इस काम के लिए बड़ी बड़ी शैतानी ताकतों को अमीर बनाना चाहिए था, अमीर काकेश ने कहा। तो अमीर महरूम बेख्तियार हंस पड़ा। तुम्हारे और मेरे दरमियान यही फ़र्क है जिसे शैतान भी समझता है, इसलिए इसने मुझे तुम पर फोकियत दी है। ब्लैक स्कार्फ के जिंदा होने के बाद सिर्फ रोशनी और अंधेरे, यानी मुसलमान और शैतान की जंग ही नहीं होगी। मुसलमानों के खात्मे के लिए जहां हमें रोशनी की बड़ी ताकतों से निमटना होगा, वहां दुनियादारी के अंदाज में भी काम करना होगा। अगर हम सिर्फ ताकतों की जंग तक महदूद रहे तो मुसलमान हमें पीछे छोड़ जाएंगे। अब तुम खुद देखो, जो लोग तुम्हारी हवेली तक पहुंच गए हैं, क्या ये रोशनी की बड़ी ताकतें नहीं हैं? नहीं, ये आम लोग हैं। ऐसे लोगों से ताकतें नहीं बल्कि अमीर फवाद ही निमट सकता है, अमीर महरूम ने जवाब दिया। लेकिन मेरा ख्याल तुमसे मुख्तलिफ है, आम लोगों को तो आम से लोग आसानी से ख़त्म कर सकते हैं। अब तुम देखो, मेरी हवेली के आम से दरबान इन लोगों का खात्मा कर देंगे। ऐसी सूरत में इतना बड़ा सेटअप करने का क्या फ़ायदा? अमीर काकेश ने कहा। ये तुम्हारी भूल है अमीर काकेश, जिन लोगों को तुम कोई अहमियत नहीं दे रहे हो वो तुम्हारे लिए इंतहाई खतरनाक साबित हो सकते हैं। तुमने अपनी इंतहाई ताकतवर शैतानी ताकत योगा को देखा है कि वो
ان کے قریب جانے سے بھی ڈرتا ہے، امیر محروم نے کہا۔ ظاہر ہے وہ اندھیرے کی طاقت ہے اور ان لوگوں نے اپنی جیبوں میں کوئی ایسی چیز رکھی ہوئی ہے جس سے تیز روشنی نکل رہی ہے، وہ کیسے قریب جا سکتا ہے؟ لیکن میرے مسلح دربانوں کی گولیوں کو تو یہ روشنی نہیں روک سکتی، امیر کاکیش نے کہا۔ ہاں تمہاری بات درست ہے، امیر محروم نے ایسے لہجے میں کہا جیسے وہ اس بحث کو اب ختم کر دینا چاہتا ہو۔ میرے خیال میں مجھے اب واپس اپنی حویلی جانا چاہیے، تم نے کل صبح کے لیے تیاری بھی کرنی ہوگی، امیر کاکیش نے کہا۔ ہاں مجھے ساری رات ہی تیاری میں لگے گی، بلیک اسکارپ کو لاکھوں سال بعد زندہ کیا جا رہا ہے، اس لیے تیاری تو بھرپور انداز میں ہی ہو سکتی ہے، امیر محروم نے جواب دیا۔ تو امیر کاکیش سر ہلاتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کے اٹھتے ہی امیر محروم بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ ہم یہاں کیوں بیٹھے ہوئے ہیں جبکہ وہ امیر کاکیش تو یہاں نہیں ہے؟ جولیا نے کہا۔ اسے لامحالہ ہمارے بارے میں اطلاع مل جائے گی اور وہ جہاں بھی آئے گا واپس آ جائے گا، عمران نے جواب دیا۔ وہ دونوں اس وقت امیر کاکیش کی حویلی میں بنے ہوئے مہمان خانے میں بیٹھے ہوئے تھے، لیکن ان دربانوں سے بھی تو پوچھا جا سکتا ہے کہ وہ کہاں ہے، ہم یہاں بیٹھ کر انتظار کرنے کی بجائے وہاں بھی تو جا سکتے ہیں، جولیا نے کہا۔ ہاں تمہاری بات درست ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ ہمارے بارے میں اطلاع پا کر واپس ہی نہ آئے اور ہم کب تک یہاں بیٹھے رہ سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، میں جا کر ان دربانوں کے انچارج سے بات کرتا ہوں، عمران نے اٹھتے ہوئے کہا۔ اسے یہیں بلا لو، باہر کہاں جاؤ گے؟ جولیا نے کہا۔ نہیں، مہمان خانہ خاصا ہٹ کر بنایا گیا ہے، اس لیے مجھے وہیں جانا ہوگا، آؤ تم بھی آ جاؤ، یہاں اکیلی کیا بیٹھی رہو گی؟ تمہیں ڈر لگے گا، عمران نے کہا۔ تو جولیا بے اختیار ہنس پڑی۔ تمہارے ساتھ بیٹھ کر جب ڈر نہیں لگتا تو باقی کس بات سے ڈر لگے گا؟ جولیا نے ہنستے ہوئے کہا۔ میرے ساتھ ڈر؟ کیا مطلب؟ کیا میرے سینگ نکلے ہوئے ہیں؟ عمران نے کہا۔ وہ دونوں اب دروازے کی طرف بڑھ رہے تھے۔ تمہارے سینگ نہیں نکلے بلکہ غائب ہو گئے ہیں، جولیا نے کہا۔ تو عمران اس کے خوبصورت جواب پر بے اختیار ہنس پڑا۔ ظاہر ہے سینگ غائب ہونے کا محاورہ گدھے کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ عمران دروازہ کھول کر اس کمرے سے باہر آیا تو ایک لمحے کے لیے ٹھٹک کر رک گیا۔ کیا ہوا؟ جولیا نے کہا۔ خاموش رہو، عمران نے آہستہ سے کہا اور اس کے ساتھ ہی وہ دائیں طرف مڑ گیا۔ اس کے کانوں میں کسی کے بولنے کی آواز پڑ رہی تھی اور اس کے چونکنے کا سبب ایک فکرہ تھا۔ بولنے والا ایک عورت اور ایک مرد کی بات کر رہا تھا اور ظاہر ہے اس وقت حویلی میں ایک مرد اور ایک عورت کا حوالہ عمران اور جولیا کے لیے ہی دیا جا سکتا تھا، ورنہ اگر یہاں حویلی میں رہنے والے کسی مرد اور عورت کے بارے میں بات ہوتی تو ان کے نام لیے جاتے۔ آواز ساتھ والے کمرے کے کھلے دروازے سے ہی آ رہی تھی۔ عمران آہستہ سے اس کی طرف بڑھا اور پھر دروازے کے قریب جا کر رک گیا۔ جولیا بھی اس کے پیچھے تھی۔ آپ جو حکم دیں اس کی تعمیل ہوگی، بولنے والے لہجے نے کہا، اور اب عمران اس کی آواز پہچان گیا تھا۔ یہ ان دربانوں کا سردار تھا اور اس کے حکم پر وہ اس مہمان خانے میں پہنچائے گئے تھے۔ عمران کی پوری توجہ اندر لگی ہوئی تھی، لیکن دوسری طرف سے آنے والی آوازیں اس تک نہ پہنچ پا رہی تھیں۔ حکم کی تعمیل ہوگی آقا، میں بھی انہیں ہلاک کر دیتا ہوں، دربانوں کے سردار نے کہا، اور عمران کے بے اختیار ہونٹ بھنچ گئے۔ اسی لمحے سے ریسیور رکھے جانے کی آواز سنائی دی اور پھر قدموں کی آواز دروازے کی طرف سے آتی سنائی دینے لگی۔ عمران نے گردن موڑ کر سر کو حرکت دے کر جولیا کو مخصوص اشارہ کیا اور پھر دروازے کی طرف متوجہ ہو گیا۔ اسی لمحے ایک آدمی تیزی سے کمرے سے باہر نکلا، اس کے کاندھے سے مشین گن لٹک رہی تھی۔ جیسے ہی وہ باہر آیا اس پر کسی بھوکے عقاب کی طرح جھپٹا اور دوسرے لمحے وہ عمران کے سینے سے لگا ہوا تھا۔ عمران کا ایک بازو اس کی گردن کے گرد تھا۔ اس آدمی نے پوری قوت سے عمران کی گرفت سے نکلنے کی کوشش کی، لیکن عمران نے بازو کو مخصوص انداز میں جھٹکا دیا تو اس کا تڑپتا ہوا جسم یکلہت ڈھیلا پڑ گیا۔ جولیا نے بجلی کی سی تیزی سے اس کے کاندھے سے لٹکی ہوئی مشین گن اتار لی اور عمران اسے دھکیلتا ہوا اس کمرے میں آیا جس میں وہ پہلے دونوں موجود تھے۔ جولیا نے اندر داخل ہوتے ہی بجلی کی سی تیزی سے ایک دروازے پر موجود پردہ اتارا اور پھر اسے تیزی سے لپیٹ کر اسے رسی کی طرح باندھ دیا، جبکہ عمران نے اس دوران بازو کو مخصوص انداز میں جھٹکے دیے تو اس آدمی کا ڈھیلا پڑا ہوا جسم یکلہت اس کے بازو میں لٹک سا گیا۔ وہ شہرک دبنے کی وجہ سے بے ہوش ہو چکا تھا۔ عمران نے اسے ایک کرسی پر دھکیل دیا اور پھر جولیا کے ساتھ مل کر اس نے اسے پردے سے بندھی ہوئی رسی کے ذریعے اچھی اور مضبوطی سے کرسی سے باندھ دیا۔ یہ وہی دربانوں کا سردار تھا۔ تم دروازے کے قریب رک کر پہرا دو، کسی بھی لمحے کوئی بھی آ سکتا ہے، عمران نے جولیا سے کہا۔ اگر کوئی آئے تو فائر کھول دوں؟ جولیا نے کہا۔ نہیں، مجھے بتا دینا جب تک تمام معاملات اوپن نہ ہو جائیں، اس وقت تک یہاں فائر کھولنا حماقت ہوگی، عمران نے کہا، اور جولیا سر ہلاتی ہوئی دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ جبکہ عمران نے اس آدمی کی جیبوں کی تلاشی لی تو ایک جیب سے اسے ایک مشین گن مل گئی۔ اس نے اس کا میگزین چیک کیا، میگزین فل تھا۔ عمران نے مشین پسٹل اپنی جیب میں ڈالا اور پھر اس آدمی کا ناک اور منہ دونوں ہاتھوں سے بند کر دیا۔ چند لمحوں بعد جب اس کے جسم میں حرکت کے آثار نمودار ہونے لگے تو عمران نے ہاتھ ہٹائے اور جیب سے مشین پسٹل نکال کر اس نے اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ یہ سب کیا مطلب؟ اس آدمی نے ہوش میں آتے ہی اٹھنے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ کیا نام ہے تمہارا؟ عمران نے مشین پسٹل کی نوک اس کی پیشانی پر رکھ کر اسے دباتے ہوئے انتہائی سخت لہجے میں کہا۔ میاران، میرا نام میاران ہے۔ یہ سب کیا ہے؟ تم نے مجھے کیوں باندھا ہے؟
تم تو آقا کے مہمان ہو، میاران نے کہا۔ آقا سے تمہاری مراد امیر کاکیش ہے؟ عمران نے کہا۔ ہاں، امیر کاکیشی ہمارا آقا ہے، تم مجھے چھوڑ دو، میں نے تو تمہارے خلاف کچھ نہیں کیا۔ میاران نے کہا، یہاں کتنے مسلح آدمی ہیں؟ عمران نے اس کی بات کا جواب دینے کی بجائے الٹا سوال کرتے ہوئے کہا، 8 دربان ہیں، میں ان کا انچارج ہوں۔ میاران نے جواب دیا، تمہارے آقا امیر کاکیش نے تمہیں کیا حکم دیا تھا؟ عمران نے پوچھا۔ کچھ نہیں، انہوں نے کہا تھا کہ مہمانوں کی خاص خدمت کی جائے۔ میاران نے جواب دیا، خاص خدمت سے مطلب ہے کہ انہیں ہلاک کر دیا جائے۔ کیوں؟ عمران نے گراتے ہوئے کہا۔ نہیں نہیں، یہ مطلب نہیں ہے، میاران نے بوکھلائے ہوئے لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا، میں نے تمہارے اور تمہارے آقا کے درمیان ہونے والی گفتگو خود اپنے کانوں سے سنی ہے۔ تم نے کہا تھا کہ حکم کی تعمیل ہوگی آقا، میں ابھی انہیں ہلاک کر دیتا ہوں۔ عمران نے غراتے ہوئے لہجے میں کہا، وہ آقا ہے، میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ میاران نے اس پر قدرے بے بسی سے پر لہجے میں کہا، یہ تم نے مہمان خانے میں فون موجود کیوں اٹینڈ کیا تھا؟ کیا حویلی میں یہ پھاٹک کے قریب فون نہیں ہے؟ عمران نے ایک خیال کے تحت پوچھا۔ ہے، لیکن اسے صرف آقا ہی استعمال کر سکتے ہیں، ہمیں فون سننے کے لیے یہاں آنا پڑتا ہے، البتہ اس کی گھنٹی باہر گیٹ پر بھی بجتی ہے۔ میاران نے جواب دیتے ہوئے کہا، اپنے مسلح ساتھیوں کو اگر تم نے یہاں بلانا ہو تو تم کیا کرو گے؟ عمران نے پوچھا۔ میں جا کر انہیں حکم دوں گا کہ وہ یہاں آ جائیں، وہ آ جائیں گے، میاران نے جواب دیا۔ لیکن اگر باہر گئے بغیر انہیں یہاں بلانا ہو تب؟ عمران نے کہا، میں زور سے تالی بجاؤں گا، مہمان خانے کے گیٹ پر موجود دربان اندر آ جائے گا اور پھر میں اسے حکم دوں گا تو وہ باقی دربانوں کو بلا لائے گا۔ میاران نے جواب دیا۔ کیا نام ہے اس دربان کا؟ میاران نے پوچھا۔ اس کا نام معصوم ہے، معصوم، میاران نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ جولیا، گیٹ پر ایک دربان معصوم ہے، اسے بلا کر اندر لے آؤ۔ عمران نے مڑ کر جولیا سے کہا اور اس کے ساتھ ہی اس نے ہاتھ پہ پکڑے ہوئے مشین پسٹل کو اچھال کر اسے نال سے پکڑا اور دوسرے لمحے مشین پسٹل کا فولادی دستہ اس نے میاران کی کن پٹی پر مار دیا۔ پہلے ہی جچی تلی ضرب اس قدر بھرپور اور موثر تھی کہ میاران کی گردن ڈلک گئی، جبکہ اس دوران جولیا دروازے سے باہر جا چکی تھی۔ عمران پیچھے ہٹ کر کھلے دروازے کے قریب آ کر رک گیا۔ چند لمحوں بعد دروازے کی طرف بڑھتے ہوئے قدموں کی آوازیں سنائی دی اور عمران قدموں کی آوازوں سے ہی سمجھ گیا کہ جولیا نے عقل مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے آپ کو آنے والے دربان سے پیچھے رکھا ہے۔ ویسے بھی دربان کی رفتار میں خاصی تیزی تھی، شاید اسے اس بات کی حیرت تھی کہ میاران نے اسے خود بلانے کی بجائے ایک مہمان اور وہ بھی عورت کو کیوں مہمان خانے کے گیٹ پر بھجوایا ہے۔ اور پھر جیسے ہی وہ آدمی دروازے کے اندر داخل ہوا، عمران اس پر کسی عقاب کی طرح جھپٹا اور دوسرے لمحے وہ آدمی اس کے سینے سے لگا ہوا تھا۔ عمران نے بجلی کی سی تیزی سے اس کی گردن کے گرد موجود بازو کو جھٹکا دیا اور اوک کی آواز کے ساتھ ہی اس آدمی کا اکڑا ہوا اور تڑپنے کے لیے تیار جسم یکلہر ڈھیلا پڑ گیا، وہ ہلاک ہو چکا تھا۔ عمران نے اسے فرش پر ڈال دیا اور اس کے کاندھے سے لٹکی ہوئی مشین گن اتار لی۔ اب ہم نے یہاں موجود تمام دربانوں کا خاتمہ کرنا ہے، پھر اس میاران سے مزید پوچھ گچھ کریں گے۔ عمران نے کہا، کہیں یہ آدمی بھی امیر کاکیش کی طرح غائب نہ ہو جائے۔ جولیا نے کہا تو عمران بے اختیار چونک پڑا۔ اور تمہاری بات درست ہے، مجھے اس کی گرد روشنی کا حصار قائم کرنا ہوگا تاکہ کوئی شیطانی طاقت اسے نہ لے جائے، عمران نے کہا اور آگے بڑھ کر اس نے فی امان اللہ کہہ کر اس پر پھونک ماری اور پھر واپس دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ جولیا اس کے پیچھے تھی۔ مہمان خانے کے دروازے پر پہنچ کر انہوں نے مشین گنیں اپنے کوٹ اور جیکٹ کے اندر کر لی اور پھر تیزی سے مین گیٹ کی طرف بڑھتے چلے گئے۔ مین گیٹ کے اندر 2 دربان موجود تھے، جبکہ 4 دربان مین گیٹ کی بلڈنگ کے برآمدے میں موجود تھے۔ تم گیٹ پر موجود دونوں دربانوں پر فائر کرو، میں ان برآمدے والوں پر کرتا ہوں، عمران نے سرگوشی کے سے انداز میں کہا، چونکہ وہ دونوں اب ایسی جگہ پہنچ چکے تھے جہاں سے 6 کے 6 دربان انہیں دیکھ رہے تھے۔ ان سب کی حیرت بھری نظریں ان پر ہی لگی ہوئی تھیں۔ انہیں شاید یہ سمجھ نہ آ رہی تھی کہ یہ دونوں مہمان یوں اکیلے کیوں چلے آ رہے ہیں اور مہمان خانے کے گیٹ پر موجود دربان معصوم اور ان 4 دربان میاران کہاں ہیں۔ جو کچھ مہمان خانے میں ہو چکا تھا اس کا تصور شاید ان کے ذہنوں میں نہ تھا۔ اس کے ساتھ ہی عمران نے یکلحد کوٹ کے اندر موجود مشین گن نکالی اور ریٹ ریٹ کی خوفناک آوازوں کے ساتھ ہی برآمدے میں موجود 4 مسلح دربان چیختے ہوئے نیچے گر کر تڑپنے لگے۔ اسی لمحے جولیا نے بھی جیکٹ کے اندر سے مشین گن نکالی اور دوسرے لمحے ریٹ ریٹ کی آوازوں کے ساتھ ہی دونوں دربان چیختے ہوئے نیچے گرے۔ لیکن اسی لمحے گیٹ کے ساتھ بنے ہوئے کمرے سے ایک مسلح دربان چیختا ہوا باہر نکلا ہی تھا کہ جولیا نے گن کا رخ اس کی طرف موڑ دیا اور وہ بھی چیختا ہوا اچھل کر نیچے جا گرا اور بری طرح تڑپنے لگا۔ چند لمحوں بعد ہی یہ ساتھ کے ساتھ دربان ختم ہو چکے تھے۔ شکر ہے کہ حویلی اجاڑ علاقے میں ہے، ورنہ تو فائرنگ کی آوازیں سن کر پولیس آ جاتی، جولیا نے کہا۔ ہاں، اب تم یہاں پہرا دو، کسی بھی لمحے کوئی آ سکتا ہے، میں اب میاران سے فائنل بات چیت کر لوں، عمران نے کہا اور تیزی سے مڑ کر مہمان خانے کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ کمرے میں میاران ویسے ہی کرسی پر بندھا ہوا بے ہوش پڑا تھا۔ عمران نے دونوں ہاتھوں سے اس کا ناک اور منہ بند کر دیا۔ چند لمحوں بعد ہی اس کے جسم میں
حرکت کے آثار نمودار ہونا شروع ہو گئے تو اس نے ہاتھ ہٹا لیے۔ چند لمحوں بعد ہمایران نے کراہتے ہوئے آنکھیں کھول دی۔ تمہارے سب مسلح ساتھی ہلاک کر دیے گئے ہیں، اب تم مجھے بتاؤ گے امیر کاکیش کہاں ہے اور وہاں کا فون نمبر کیا ہے؟ عمران نے سرد لہجے میں کہا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔